Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning to all of you, my dear students. Today we are going to learn Teachings in Islam, Standard 3rd, lesson number 4, Doomsday, Qayamat. Continue from here. हमने पहले पढ़ा क़यामत की निशानियों के बारे में कि क़यामत आने से पहले क्या क्या होगा. आगे कंटिन्यू हम करेंगे. Listen carefully, okay? Anwar asked, what does the day of resurrection mean? Resurrection का मतलब क्या? Day of resurrection यानी दोबारा जब अल्लाह ताला सूर फूंक कर पूरी दुनिया को ख़त्म कर देंगे तो फिर क्या होगा, उसका मतलब क्या है? Teacher replied, it means that all things shall perish on the day of judgment. यानी क़यामत के दिन तमाम जहान पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी, फ़ना हो जाएगी. हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम पीस बी अपॉन हिम शैल रीब्लो हिज ट्रम्पेट. जब दुनिया ख़त्म हो जाएगी पहले मरतबा सुर फूकेंगे तो फिर दूसरी मरतबा हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम क्या करेंगे, सुर फूकेंगे. ऑल थिंग्स शैल कम टू एक्सिस्टेंस. और जितनी चीज़ें ख़त्म हो गई थी, फ़ना हो गई थी, जितने लोग मर चुके थे वो फिर से जिंदा हो जाएंगे. द ह्यूमन बींग्स शैल ऑल्सो कम टू लाइफ. इंसानों को अल्लाह ताला फिर से ज़िंदगी देंगे. ऑल शैल स्टैंड ऑन द प्लेन्स ऑफ रिसरेक्शन बिफोर अल्लाह. और तमाम के तमाम लोग अल्लाह के सामने जमा किए जाएंगे. ऑल शैल बी कॉल टू अकाउंट. और तमाम को हिसाब किताब के लिए बुलाया जाएगा. एंड गुड एंड बैड डीड्स विल बी रिवॉर्डेड. अच्छे और बुरे अमाल और बुरे काम का बदला दिया जाएगा. अच्छे काम किए हैं तो इनाम मिलेगा और बुरे काम किए हैं, गुनाह किए होंगे तो सज़ा मिलेगी, पनिशमेंट मिलेगा. द डे व्हेन ऑल दिस विल हैपन इज़ वेरियसली नोन एज द डे ऑफ रिसरेक्शन. जिस दिन ये सब होगा यानी तमाम लोग जिंदा होकर वापस अल्लाह के सामने खड़े किए जाएंगे, उस दिन को डे ऑफ रिसरेक्शन कहते हैं. द डे ऑफ रिवॉर्ड और द डे ऑफ रिकनिंग. और उसको डे ऑफ रिवॉर्ड यानी बदले का दिन और रिकनिंग यानी फैसले का दिन भी कहते हैं. द पीपल हु बिलीव्ड इन अल्लाह एंड हिज मैसेंजर्स एंड डिड गुड डीड्स विल बी ग्रांटेड अ प्लेस इन द हेवन. जो लोग अल्लाह पर और उसके पैगंबर पर ईमान रखते हैं, अच्छे काम करते हैं, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह देगा, अल्लाह ताला उनको जन्नत अता करेगा. दे विल लिव देयर फॉर एवर. वो हमेशा जन्नत में रहेंगे, जन्नत से कभी निकाले नहीं जाएंगे. एंड एन्जॉय द ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह. और अल्लाह की रहमतों का मज़ा उठाएंगे, अल्लाह की नेमतों का मज़ा उठाएंगे. The people who lived far from Allah and denied His messengers and turned their backs on Allah will be punished. और जो लोग अल्लाह से दूर रहकर, अल्लाह के हुक्मों से दूर रहकर और अल्लाह को और अल्लाह के रसूल का इनकार करके ज़िंदगी गुजारते हैं और अल्लाह के हुक्मों से भागते हैं, नमाजें नहीं पढ़ते, रोज़े नहीं रखते, इनकार करते हैं, अल्लाह को नहीं मानते, अल्लाह के पैगंबर को नहीं मानते, विल बी पनिश्ड. उनको पनिश किया जाएगा, उनको सज़ा दी जाएगी. दे विल बी थ्रोन इनटू द हेल. और उनको जहन्नम में डाल दिया जाएगा. अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए और हमको जन्नत नसीब फरमाए. द प्लेस ऑफ ग्रेट पेन एंड सफरिंग. और जहन्नम ये बहुत ही तकलीफ़ों की, दुखों की जगह है. अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए. सो द बॉयज़ you see that a true Muslim believers in the क़यामत, the day of judgment. So आपने देखा बच्चों कि क्या सच्चा मुसलमान ये क़यामत के ऊपर और फैसले के दिन पर ईमान रखता है. और हमारा ईमान है, हम पढ़ते हैं आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी. और आखिरत के दिन पर हम ईमान रखते हैं. वल यौमिल आखिरी पढ़ते हैं तो अल्लाह के ऊपर हम सब ईमान रखते हैं, आखिरत के ऊपर भी ईमान और क़यामत के ऊपर भी ईमान रखते हैं. और हमें ईमान रखना ज़रूरी है हमारा. द डे ऑफ जजमेंट. नो वन कैन बी अ ट्रू मुस्लिम इफ़ ही डिनाइज इट. और जो उसका इनकार करता है यानी मरना
قیامت نہیں آئے گی، قیامت کے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں ہونا ہے، یہ سب باتیں جو نہیں مانتا وہ پورا سچا مسلمان نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرماوے اور ہم کو جنت نصیب فرماوے اور جہنم سے ہماری حفاظت فرماوے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning to all of you, my dear students. Today we are going to learn Teachings in Islam, Standard 3rd, Lesson number 4, Doomsday, Qayamat. Continue from here. ہم نے پہلے پڑھا قیامت کی نشانیوں کے بارے میں کہ قیامت آنے سے پہلے کیا کیا ہوگا، آگے کنٹینیو ہم کریں گے۔ Listen carefully, okay? Anwar asked, what does the day of resurrection mean? Resurrection کا مطلب کیا؟ Day of resurrection یعنی دوبارہ جب اللہ تعالیٰ سور پھونک کر پوری دنیا کو ختم کر دیں گے تو پھر کیا ہوگا، اس کا مطلب کیا ہے؟ Teacher replied, it means that all things shall perish on the day of judgment. یعنی قیامت کے دن تمام جہان پوری دنیا ختم ہو جائے گی، فنا ہو جائے گی۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام پیس بی اپون ہم شیل ری بلو ہز ٹرمپٹ، جب دنیا ختم ہو جائے گی پہلے مرتبہ سور پھونکیں گے تو پھر دوسری مرتبہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کیا کریں گے، سور پھونکیں گے۔ آل تھنگس شیل کم ٹو ایکزسٹنس، اور جتنی چیزیں ختم ہو گئی تھی، فنا ہو گئی تھی، جتنے لوگ مر چکے تھے وہ پھر سے زندہ ہو جائیں گے۔ دا ہیومن بینگس شیل آلسو کم ٹو لائف، انسانوں کو اللہ تعالیٰ پھر سے زندگی دیں گے۔ آل شیل اسٹینڈ آن دا پلینس آف ریسریکشن بیفور اللہ، اور تمام کے تمام لوگ اللہ کے سامنے جمع کیے جائیں گے۔ آل شیل بی کال ٹو اکاؤنٹ، اور تمام کو حساب کتاب کے لیے بلایا جائے گا۔ And good and bad deeds will be rewarded. اچھے اور برے اعمال اور برے کام کا بدلہ دیا جائے گا۔ اچھے کام کیے ہیں تو انعام ملے گا، اور برے کام کیے ہیں، گناہ کیے ہوں گے تو سزا ملے گی، پنشمنٹ ملے گا۔ The day when all this will happen is variously known as the day of resurrection. جس دن یہ سب ہوگا یعنی تمام لوگ زندہ ہو کر واپس اللہ کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے، اس دن کو ڈے آف ریسریکشن کہتے ہیں۔ دا ڈے آف ریوارڈ اور دا ڈے آف ریکننگ، اور اس کو ڈے آف ریوارڈ یعنی بدلے کا دن اور ریکننگ یعنی فیصلے کا دن بھی کہتے ہیں۔ The people who believed in Allah and His messengers and did good deeds will be granted a place in the heaven. جو لوگ اللہ پر اور اس کے پیغمبر پر ایمان رکھتے ہیں، اچھے کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے گا، اللہ تعالیٰ ان کو جنت عطا کرے گا۔ They will live there forever. وہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے، جنت سے کبھی نکالے نہیں جائیں گے۔ And enjoy the blessings of Allah. اور اللہ کی رحمتوں کا مزہ اٹھائیں گے، اللہ کی نعمتوں کا مزہ اٹھائیں گے۔ The people who lived far from Allah and denied His messengers and turned their backs on Allah will be punished. اور جو لوگ اللہ سے دور رہ کر، اللہ کے حکموں سے دور رہ کر اور اللہ کو اور اللہ کے رسول کا انکار کر کے زندگی گزارتے ہیں اور اللہ کے حکموں سے بھاگتے ہیں، نمازیں نہیں پڑھتے، روزے نہیں رکھتے، انکار کرتے ہیں، اللہ کو نہیں مانتے، اللہ کے پیغمبر کو نہیں مانتے، will be punished. ان کو پنش کیا جائے گا، ان کو سزا دی جائے گی۔ They will be thrown into the hell. اور ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم کو جنت نصیب فرمائے۔ The place of great pain and suffering. اور جہنم یہ بہت ہی تکلیفوں کی، دکھوں کی جگہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ So the boys, you see that a true Muslim believers in the Qayamat, the day of judgment. So آپ نے دیکھا بچوں کہ کیا سچا مسلمان یہ قیامت کے اوپر اور فیصلے کے دن پر ایمان رکھتا ہے، اور ہمارا ایمان ہے، ہم پڑھتے ہیں آمنت باللہ
وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر ہم ایمان رکھتے ہیں. والیوم الآخر پڑھتے ہیں تو اللہ کے اوپر ہم سب ایمان رکھتے ہیں، آخرت کے اوپر بھی ایمان اور قیامت کے اوپر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور ہمیں ایمان رکھنا ضروری ہے ہمارا. دا ڈے آف ججمنٹ، نو ون کین بی اے ٹرو مسلم اف ہی ڈینائز اٹ، اور جو اس کا انکار کرتا ہے، یعنی مرنا، قیامت نہیں آئے گی، قیامت کے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں ہونا ہے، یہ سب باتیں جو نہیں مانتا وہ پورا سچا مسلمان نہیں ہے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرماوے اور ہم کو جنت نصیب فرماوے اور جہنم سے ہماری حفاظت فرماوے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.